أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. یا ایھا الذین آمنوا اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اذکروا اللہ ذکرا کثیرا تم یاد کرو اللہ کو کثرت سے تم اللہ کو کثرت سے یاد کرو وسبحوہ بکرۃ واصیلا اور تم تسبیح بیان کرو اس کی وسبحوہ اور تم اس کی یعنی اللہ کی اور تم اللہ کی تسبیح بیان کرو بکراتن صبح و اصیلا اور شام کو وسبحوہ بکراتن و اصیلا اور تم اللہ کی تسبیح بیان کرو یعنی پاکی بیان کرو صبح اور شام کے وقت یعنی ہر وقت کثرت سے خوب کثرت سے ذکر کرتے رہو صبح شام اللہ کی پاکی بیان کرتے رہو. هو الذي يصلي عليكم وہ ذات رحمت بھیجتی ہے تمہارے اوپر وملائکته اور اس کے ملائکہ بھی لیخرجکم تاکہ نکالے تم لوگوں کو من الظلمات الى النور اندھیروں سے تاریکیوں سے الى النور نور کی طرف روشنی کی طرف. اللہ اور اس کے فرشتے تم پر اے مومنین رحمت بھیجتے ہیں لیخرجکم تاکہ نکالے تمہیں من الظلمات الى النور اندھیروں سے روشنی کی طرف. یعنی گمراہی اور جہالت کی تاریکیوں سے حق اور علم کے نور کی طرف. وکان بالمؤمنین رحیما اور اللہ مومنوں پر نہایت رحم کرنے والے ہیں. تحیتہم یوم یلقونہ سلام تحیت کہتے ہیں دعا کو. تحیتہم ان مومنین کی دعا یعنی ان کے لیے جو دعائیہ کلمہ ہوگا یوم یلقونہ جس دن وہ مومنین اللہ سے ملاقات کریں گے تو ان کا دعائیہ کلمہ کیا ہوگا سلام ہوگا یعنی اللہ ان پر سلام بھیجیں گے اور فرشتے بھی ان کے پاس آ کر انہیں سلام کریں گے اور مومنین آپس میں بھی ایک دوسرے کو سلام کریں گے یعنی السلام علیکم کہیں گے. تحیتہم یوم یلقونہ سلام ان مومنین کی دعا جس دن کے وہ اللہ سے ملاقات کریں گے وہ سلام ہوگا. وَأَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا كَرِيمًا وَأَعَدَّ لَهُمْ اور اللہ نے تیار کر رکھا ہے ان مومنین کے لیے اجرن کریما عزت والا اجر اللہ نے ان کے لیے عزت والا اجر تیار کر رکھا ہے. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا اے پیغمبر یقینا ہم نے ارسلناک آپ کو بھیجا شاہدا اس حال میں کہ آپ شاہد ہیں گواہ ہیں ومبشرا اور اس حال میں کہ آپ خوشخبری دینے والے ہیں ونذیرا اور اس حال میں کہ آپ ڈرانے والے ہیں وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ اور اس حال میں کہ آپ بلانے والے ہیں اللہ کی طرف بِإِذْنِهِ اس کی اجازت سے یعنی اللہ کی اجازت سے وَسِرَاجًا مُنِيرًا اور اس حال میں کہ آپ روشن چراغ ہیں چمکتے ہوئے چراغ ہیں. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ یا ایھا النبی اے پیغمبر انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا یقینا ہم نے آپ کو گواہ اور خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا اور اللہ کی طرف بلانے والا اللہ کے حکم سے وسراجا منیرا اور روشن چراغ بنا کر بھیجا.
اے پیغمبر ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا، خوشخبری دینے والا بنا کر اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا، اور اللہ اور وہ ایسا شخص جو اللہ کی طرف دعوت دینے والا ہو اللہ کے حکم سے وہ بنا کر بھیجا، اور چمکتا ہوا چراغ بنا کر بھیجا۔ تو یہ شاہداً و مبشراً وغیرہ جو ہیں یہ حال واقع ہو رہے ہیں۔ یہ ارسلنا کا، یہ کاف ضمیر سے بئی، اس حال میں کہ آپ کیا ہیں؟ گواہ ہیں۔ گواہ کیا معنی؟ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن گواہی دیں گے بھئی اپنی امت کے بارے میں کہ کس کس نے میرے پیغام کو قبول کر لیا تھا اور کس کس نے میرے پیغام کو قبول نہیں کیا۔ چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ کوئی دن ایسا نہیں گزرتا کہ جب صبح اور شام حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کی امت کو پیش نہ کیا جاتا ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہچانتے ہیں۔ تو ہر روز کیا کیا جاتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی امت کو پیش کیا جاتا ہے بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہچانتے ہیں کہ کون میرے طریقے پر چل رہا ہے اور کون میرے طریقے پر نہیں چل رہا۔ یا اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے انبیاء کے بارے میں بھی گواہی دیں گے کہ انہوں نے اپنا اپنا پیغام، جو اللہ آپ نے جو انہیں پیغام دے کر بھیجا تھا، جو دعوت دے کر بھیجا تھا، وہ انہوں نے اپنی امتوں کو پہنچا دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے۔ آپ کہیں گے بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو زمانے میں تھے ہی نہیں جب دوسرے انبیاء کو بھیجا گیا تھا، وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھیجے گئے تھے، تو پھر گواہی کیسے دیں گے؟ بھائی گواہی اس طرح کہ اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلا دیا کہ ہر پیغمبر نے کیا کیا، اپنے اپنے دعوت کو اور اپنے اپنے پیغام کو اپنی امت تک پہنچا دیا، اللہ نے بتلا دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ قرآن میں جگہ جگہ ذکر آتا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے کہ اللہ آپ نے بتلا دیا تھا مجھے کہ یہ ہر ہر پیغمبر اپنی دعوت کو، اپنے پیغام کو اپنی امت تک پہنچا چکا ہے۔ بات سمجھ میں آئی سب کو بھائی؟ مفہوم اچھی طرح واضح ہو گیا؟ یہ معنی ہے کہ ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا، و مبشرن اور خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجا۔ خوشخبری دینے والے ہیں یعنی مومنین کو بھائی، مغفرت کی خوشخبری، جنت کی خوشخبری، اجر عظیم کی خوشخبری دینے والے ہیں۔ و نذیرن اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا، ڈرانے والے ہیں کفار کو بھائی اور گناہگاروں کو۔ وداعین الی اللہ اور ہم نے آپ کو بھیجا اس حال میں کہ آپ دعوت دینے والے ہیں اللہ کی طرف اللہ کے حکم سے۔ وسراجا منیرا اور ہم نے آپ کو سراج منیر، چمکتا ہوا چراغ بنا کر بھیجا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ چمکتا ہوا چراغ ہیں، وہ آفتاب نبوت ہیں جس کی روشنی سے ہر شخص ہدایت حاصل کرتا ہے اور جنت کا امیدوار ہو جاتا ہے۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ معنی سمجھ میں آ گیا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سراج منیر ہیں بھائی، حق کے چراغ ہیں، ہاں جی، دین مستقیم جو ہے اس کے چراغ ہیں، علوم کے چراغ ہیں جن کی روشنی پھیلتی چلی جا رہی ہے۔ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ اور اے پیغمبر آپ خوشخبری دے دیجئے مومنین کو، بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے بڑا فضل ہے۔ اے پیغمبر آپ مومنین کو خوشخبری دے دیجئے کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے بڑا فضل ہے۔ وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ اور اے پیغمبر آپ کہنا نہ مانیے کافروں کا اور منافقوں کا۔ ودع اذاہم اور چھوڑ دیجئے ان کی تکلیف کو، ان کی اذیت کو، جو وہ آپ کو اذیت دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، یعنی اس کا خیال نہ کیجئے، اس کی پرواہ نہ کیجئے، اپنے دعوت و تبلیغ کے کام میں لگے رہیے۔ ودع اذاہم اور چھوڑ دیجئے ان کی تکلیف کو، یعنی اس کا خیال نہ کیجئے، اس کی پرواہ نہ کیجئے،
وتوکل علی اللہ اور بھروسہ کیجئے اللہ پر، وکفا باللہ وکیلا اور اللہ کافی ہیں باعتبار کارساز کے، یعنی کام اللہ کام بنانے کے اعتبار سے کافی ہیں۔ یہ بات پہلے بھی گزر چکی، میں نے بتلایا تھا کفا باللہ، یہ لفظ اللہ لفظاً تو مجرور ہے لیکن معنی یہ مرفوع ہے، فاعل ہے کفا کے لیے۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لکم علیهن من عدۃ تعتدونها۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اذا نکحتم المؤمنات، جب تم نکاح کر لو مومنہ عورتوں سے، ثم طلقتموهن، پھر تم انہیں طلاق دے دو، من قبل ان تمسوهن، قبل اس کے کہ تم انہیں ہاتھ لگاؤ۔ مس کہتے ہیں ہاتھ لگانا، ہاتھ سے چھونا، قبل اس کے کہ تم انہیں ہاتھ لگاؤ، مراد ہے صحبت، مراد ہے یعنی ان سے صحبت کرنے سے پہلے ہی اگر تم انہیں طلاق دے دو۔ بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی انہیں صحبت، ان سے صحبت کرنے سے پہلے ہی اگر انہیں طلاق دے دو، فما لکم علیہن، فما لکم، پس نہیں ہے تمہارے لیے، علیہن ان عورتوں پر، یعنی وہ جنہیں تم نے صحبت سے پہلے ہی طلاق دے دی ہو، تو تمہارے لیے نہیں ہے ان پر، من عدت، کوئی ایسی عدت، تعتدونہا، جسے تم شمار کرو۔ عدت نکرہ آیا، تعتدونہا اس کے بعد فعل آیا، اور نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ عموماً اس کے لیے صفت بنتا ہے۔ تو اعتد اعتدو کے معنی ہوتے ہیں شمار کرنا، اور ہا ضمیر اسی عدت کو راجح ہے۔ فما لکم علیہن من عدت تعتدونہا، پس نہیں ہے تمہارے لیے ان پر کوئی ایسی عدت، تعتدونہا، کہ جسے تم شمار کرنے لگو، یعنی ان پر عدت نہیں ہے بھائی، ان پر عدت، اگر کسی عورت سے صحبت نہیں کی، نکاح تو ہو گیا لیکن ابھی رخصتی نہیں ہوئی، صحبت نہیں کی اور پہلے ہی اسے طلاق دے دی، تو اس پر عدت نہیں ہے کہ، اور اگر صحبت کے بعد طلاق دی جائے تو پھر اس پر کیا ہوتی ہے؟ عدت ہوتی ہے، اور اس عدت کے پورا ہونے سے پہلے عورت کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی۔ تو یہاں بتلایا جا رہا ہے کہ اگر صحبت سے پہلے ہی مومنہ تم نے کی طلاق دے دی، تو اس عورت پر کوئی عدت نہیں ہے کہ جسے تم شمار کرنے لگو۔ فمتعوهن، پس انہیں نفع دے دو، یعنی کچھ مال دے دو، اور وہ آپ جانتے ہیں بھائی، فقہ میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ اگر صحبت سے پہلے ہی طلاق دے دی جائے تو، اور مہر پہلے مقرر کیا ہو، تو نصف مہر دینا پڑے گا۔ کتنا دینا پڑے گا؟ یہ تب ہے اگر مہر پہلے مقرر کیا تھا، تو جو مقرر کیا تھا اس کا نصف دے دو، اور اگر پہلے مہر مقرر کیا ہی نہیں تو پھر متعت الطلاق دے دیں گے بھائی، یعنی کپڑوں کا ایک جوڑا دے دیں گے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ فمتعوهن، تو ان کو نفع تھوڑا سا دے دو، وسرحوهن سراحا جمیلا، اور رخصت کر دو انہیں اچھے طریقے سے، رخصت کرنا یعنی کوئی تکلیف وغیرہ نہ دو۔ تو صحبت سے پہلے کا یہ حکم ہے بھائی کہ نصف، اگر مہر مقرر کیا ہے تو نصف مہر دینا پڑے گا، اور اگر مہر مقرر نہیں کیا تو کپڑوں کا ایک جوڑا دینا پڑے گا۔ اور یاد رکھیے، عند الاحناف، ہمارے نزدیک جو ہے خلوت صحیحہ کا بھی یہی حکم ہے۔ خلوت صحیح، خلوت کہتے ہیں تنہائی کو، تنہائی کو، خلوت صحیحہ یعنی صحیح تنہائی، پوری تنہائی مراد ہے۔ خلوت صحیحہ اسے کہتے ہیں کہ میاں بیوی تنہائی میں جمع ہو جائیں، نکاح ہو چکا اور دونوں میاں بیوی تنہائی میں جمع ہو جائیں،
یعنی ایسی تنہائی ہو کہ اگر خاوند صحبت کرنا چاہے تو کر سکے، خاوند صحبت کرنا چاہے تو کر سکے، یہ ہے خلوت صحیحہ. اب ایک شخص کا مثلا نکاح ہوا اور بیوی کی رخصتی ہو گئی، اس کے پاس آ گئی، اور یہ دونوں پھر ایک جگہ پر اکٹھے ہوئے کمرے میں، اور یہاں اب پورا موقع تھا، وہ اس کے ساتھ صحبت کر سکتا تھا، لیکن اس نے صحبت نہیں کی، اور پھر اگلے دن طلاق دے دی. تو اب آپ یہ نہ کہیں کہ اس نے اس کے ساتھ صحبت نہیں کی لہذا آدھا مہر دینا پڑے گا، بلکہ خلوت صحیحہ جو ہے کس کی طرح ہے، اس کا وہی حکم ہے جو صحبت کا ہے، اور صحبت کی صورت میں تو پورا مہر دینا پڑتا تھا، تو خلوت صحیحہ کی صورت میں بھی اب پورا مہر ہی دینا پڑے گا. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ جی، تو دوبارہ یہ آیت دیکھیے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اذا نکحتم المؤمنات، جب تم نکاح کر لو مومنہ عورتوں سے، ثم طلقتموهن، پھر تم انہیں طلاق دے دو، من قبل ان تمسوهن، قبل اس کے کہ ان کے ساتھ صحبت کرو، قبل اس کے کہ انہیں ہاتھ لگاؤ، فما لکم علیہن من عدت تعتدونہا، پس نہیں ہے تمہارے لیے ان پر کوئی ایسی عدت کہ تم اسے شمار کرو، فمتعوہن، پس ان کو کچھ نفع دے دو، وصرحوہن، اور رخصت کر دو انہیں، صراحا جمیلا، اچھی طرح رخصت کرنا. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.